كبريا زهرا سر شاہ لا فتا زهرا صرف سادات کی نہیں مادر ہر ازادار کی ہے ماں زهرا كربلا زهرا لالا باغ مصطفى زهرا هم سر پاك مرتضى زهرا يا حشمت کو چھوڑنا ممکن کہ دنیا ہے با خدا ممکن تیرے در سے ہماری دوری ہو میری بیوی ہے امر نا ممکن اس نے عرش بیوی کا دل دکھایا تھا اس تو سوچو ذرا مسلمانو کس نے زہرا کا گھر جلایا تھا ناراض اٹھ گئی زہرا کس سے بلتے نبی پہ گھائے ستوں کون آیا تھا دھمکی کون دیتا کس کے سینے میں ظلم کس نے کیے مدینے میں کس کو بھی سے اذن